رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ، راستے صاف بتاتے تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، ان کی آمد کے پیامی ہیں سبا کے جھونکے، ان کی سب کے جھونکے، پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، چاند تاروں میں نظیرہ سیراج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، صلی اللہ علیکہ یا کلام اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ مرزا خان قادری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، مشہور زمانہ کلام سب مل کے پڑھتے ہیں، سب کہیں گے سب سے آنا آلہ ہمارا نبی، سب سے آنا آلہ ہمارا نبی، تیرگی میں اجالا ہمارا نبی، روشنی سب سے آنا
ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سب سے اولا پھر بھی تو مایا سب سے اچھا پنڈال چوں آواز آنی چاہیے ٹھیک ہے سب سے سب سے سب سے یہ تو ہمارا ایمان ہے یقین ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ سب سے کون کون مرشد والا بیٹھا ہے مرشد والا سارے مرشد والے یہ با مرشد نے سکھائی ہے کہ سب سے کھڑے کر کے کہہ سکتے ہو کہ سب سے دعویٰ یار دیمانے دا دعویٰ یار دیمانے دا جوڑ وکھایا سان حسنے سرکار دیا کیا بات نے سرکار دیا کیا بات نے سرکار دیا کیا بات مکھ چند بدر شاہ شاہ
مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور کھین مد بھریاں سب سے اولا چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے کیوں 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 کیونکہ بھیک لینے مدینے چلے جائیے لینے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا کلام سماعت فرمائیے انتہائی خوبصورت اشعار میرا سلام آکھی
کہندے نے کہ بندہ او سیانہ ہوندا ہے جڑا موقع دے حالات دے مطابق چلے ٹھیک ہے جی خیر میں سیانہ تے نہیں آیا لیکن چونکہ شاہ جی نے پہلے اعلان کرتا سی کہ تین خطابات رہنے نے تے آئے نہیں چشتی صاحب انہوں دا بھی بیان ہے پیر سید فیض حسن شاہ صاحب دا بھی اور رضا مصطفیٰ نقشبندی صاحب آپ دا بھی تے چونکہ تین مدینہ پاک نے ٹکٹ نہیں لی ہے تے ایک ایسا کلام کہ میں پچھلے کچھ عرصے تو ہر محفل سے پڑھنا مدینہ پاک کی حاضری دے حوالے نے اللہ کریم سب نو بار بار مدینہ پاک کی عبادت اور نصیب فرمائے بس اے چند شعر اور میری حاضری مکمل ٹھیک ہے جی کس کس کو لگتا ہے کہ مدینے سے بلاوا رہا ہے اگلی دفعہ اللہ کرے چار ہو جائے چار یاروں کی نسبت سے چار ہو جائے نہیں تو پھر پنجتن پاک کی نسبت سے پانچ تو ہونے چاہیے مدینے سے بلا محافل میں ہم بارہا مرتبہ دیکھتے ہیں ایسے ایسے لوگ کہ ظاہری کوئی اسباب ہوتے ہی نہیں کہ وہ یہاں پنڈی بھٹیاں سے فیصلہ بات کوئی بندہ جا سکے لیکن وہ ہر سال مدینہ پاک چلے جاتے ہیں گل کی ہے کیوں چلے جانے ہیں کیونکہ یہاں مرضی نہیں چلتی کسی مدینے والا ہی بلوا رہا ہے مدینے والا ہی بلوا رہا ہے اور تین خوش نصیب مسافر مدینہ جو یہاں جلوہ فرما ہے میں التجا کر رہا ہوں کہ میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا اکیلا ہے
میں پیش کر رہا ہوں پانچواں اور بڑا مقبول یہ چکی چکی یہ چکی صحیح دا کی چل رہی ہے یہ چکی صحیح دا جن پہ صدقہ ہم پہ صدقہ حرام گئے جن پہ صدقہ حرام گئے وہ بھی زہرا کا صدقہ کھاتے ہیں چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لے صدقہ جو سادات بھی کھا لیتے ہیں یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر خالد رحمت اللہ علیہ ان کے لیے ایک شعر کہ تھا خالد سیدہ زہرا کا نوکر تھا خالد سیدہ زہرا کا نوکر وہ دیکھو جنت جا